और वज़ीर-ए-आज़म बढ़ती हुई महंगाई पर काबू पाने के लिए सरगर्म हो गए। इमरान खान ने ग़िज़ाई अशिया की कीमतों में कमी की तजावीज़ तलब कर ली। غذائی اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹس لیتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے متعلقہ وزارتوں کو اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی کے لیے قابل عمل حل پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ عوام کو ریلیف پہنچانے اور اشیاء کی قیمتوں میں کمی کے اقدامات کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ متعلقہ وزراء کا اجلاس 18 جنوری کو بلانا چاہتے ہیں۔ سندھ میں ٹول ٹیکس میں اضافے پر ٹرانسپورٹ کی ہڑتال کے باعث صوبہ پنجاب کو ٹماٹر کی فراہمی رک گئی تھی، جس کے باعث پنجاب اور اسلام آباد میں ٹماٹر کی قیمت 160 روپے فی کلو تک جا پہنچی تھی۔ پنجاب میں ٹماٹر کی فصل مارچ اور اپریل میں پک کر تیار ہوگی۔ اس وقت سندھ کی منڈیوں سے ٹماٹر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی لانے کے لیے حکومت نے یوٹیلیٹی اسٹورس کو 7 ارب روپے مہیا کیے ہیں۔ مذکورہ سبسڈی 5 اشیاء خوراک پر دی جا رہی ہے، جس میں چاول، چینی، آٹا، تیل، گھی اور دالیں شامل ہیں۔